अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुस्लिम, तिर्मिज़ी, अबू दाऊद, इब्न माजा और निसाई में हदीस है और उसका मफ़हूम है कि जो शख्स रमज़ान के रोज़े रखे, इसके बाद शवाल के 6 रोज़े रखे, तो वो ऐसा ही है जिसने पूरे साल के रोज़े रखे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए तो वहाँ पर आपको जो तोहफ़ा मिला, वहाँ ये भी था कि एक नेकी का अजर जो है 10 गुना होगा और बुराई का बदला एक ही गुना होगा। इसलिए जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 50 नमाज़ें दी गईं और मूसा अलैहिस्सलाम के कहने पर आपने जाकर वो कम करवाईं, नमाज़ें तो 5 रह गई थीं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमा दिया था कि इनका सवाब जो है वो 50 नमाज़ों के बराबर ही है। अब हमने रमज़ान के रोज़े रखे, 30 रोज़े हमने रखे हैं। 30 को आप 10 एक रोज़े की जो नेकी है 10 गुना बढ़ जाती है, उससे आप इसको मल्टीप्लाई करें तो वो हो जाएगा 300, यानी 30 रोज़े जो हैं इक्वल टू 300 हो जाएँगे। फिर शवाल के 6 रोज़े रखते हैं, तो ये 6 रोज़े जो हैं इनका जो है सवाब अगर एक रोज़े का आप 10 गुना करेंगे तो ये 60 रोज़े 60 रोज़े बन जाते हैं। तो इस तरह ये टोटल रोज़े रमज़ान के और 6 रोज़े शवाल के ये बन जाते हैं 360, 360 रोज़े ये बन जाते हैं। यानी एक साल में 360 दिन होते हैं, तो 360 जो रोज़ों का जो सवाब है वो बन जाता है। तो अल्लाह ताला का लाख-लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमको ये 6 रोज़ों में इतनी फ़ज़ीलत दी है कि आप रमज़ान के रोज़े रखते हैं, उसके बाद अगर हम शवाल के रोज़े भी रखेंगे, तो फिर ऐसा होगा कि हम जैसे पूरा साल रोज़े ही रख रहे हैं। इसके अलावा हर महीने में रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया कि अय्याम बीस्त कहा जाता है। चाँद की 13, 14 और 15 को रोज़े रखने चाहिए। तो अगर इनको आप काउंट करें ना पूरे साल के, ये तो 36 जो हैं रोज़े बन जाते हैं। तो अगर कोई 36 रोज़े पूरे साल के ना रखे और 6 रोज़े शवाल के महीने में रख ले, तो ऐसा है कि जैसे पूरे साल उसने रोज़े रखे हैं। तो अब तो ये तो होगी ना 6 रोज़े जो शवाल ने और रख शवाल के जो रोज़े हैं उनकी फ़ज़ीलत हो गई। तो अब एक सवाल पैदा होता है कि ये रोज़े हम किस तरह रखें, इसका तरीका क्या है? क्योंकि औरतों के अपने पीरियड के दिनों में छूटे हुए रोज़े भी होते हैं, तो क्या वो कज़ा रोज़े पहले रखें, फिर 6 रोज़े शवाल के रखें या पहले वो शवाल के 6 रोज़े रखें और फिर कज़ा रोज़े अपने करें? तो असल में ऐसा है कि शवाल का महीना साल में 1 बार आता है। कज़ा रोज़े रखने के लिए औरतों के पास 10 महीने बाकी हैं। एक तो रमज़ान का महीना हो गया ना और शवाल में आपने 6 रखने हैं तो बाकी 10 महीने हमारे पास हैं। उसमें जब चाहें औरतें अपने छूटे हुए रोज़े रख सकती हैं। अगर शवाल में कज़ा रोज़े रख लेती हैं और एक तो रमज़ान की थकी हुई हैं, आखिरी अशरे की इबादत की थकी हुई हैं, फिर अगर कोई इतिकाफ़ भी किसी ने किया है तो, फिर ईद की भी कुकिंग काम ये वो घरेलू कामों से भी थक जाते हैं। तो अब ऐसा है कि वो रख रही हैं, कज़ा रोज़े पहले अपने पूरे कर रही हैं। इस उस दौरान फिर उसका पीरियड आ जाता है और फिर ऐसा है कि वो शवाल के रोज़े रखना चाहती है लेकिन किसी मजबूरी की वजह से या कमज़ोरी की वजह से 6 रोज़े नहीं पूरे कर सकती। गिनती नहीं पूरी हो रही है। मसलन 3 रखे 3 बाकी रहते हैं या 4 रखे 2 बाकी रहते हैं। तो वो फिर इस फ़ज़ीलत से महरूम रह जाएँगी। अब कुछ उलमा अकराम कहते हैं कि पहले कज़ा रोज़े रखो, फिर ये रोज़े रखो क्योंकि ये नफ़ल रोज़े हैं। लेकिन कुछ उलमा फरमाते हैं शवाल के रोज़े पहले रखो कि इनकी फ़ज़ीलत जो है वो इसी महीने में है। कज़ा रोज़े जो हैं वो बाकी महीनों में आप रख सकती हैं। तो बेस्ट ओपिनियन क्या है कि पहले आप शवाल के रोज़े रखें। अब आप चाहें तो ईद के दूसरे दिन से भी शवाल के रोज़े शुरू कर सकती हैं। फ़ौरन बाद
کرنے میں اس طرح آسانی ہوگی کہ رمضان کے مہینے میں روزے رکھ رکھ کے آپ کی روٹین بنی ہوئی ہے، آپ کے معدے کو بھوکا رہنے کی عادت بن چکی ہے، تو ویسے تو پورے مہینے میں جب چاہیں یہ 6 روزے رکھ لیں اپنی سہولت سے۔ اگر آپ نا ہر سال ایسا کرتے ہیں نا تو پھر ایسا ہوگا کہ گویا آپ ساری عمر ہی روزے سے ہیں۔ جیسے اب ہوش میں آ گیا، ہمیں پتہ چلا کہ یہ روزے رکھنے ہیں تو ہم روزے رکھ رہے ہیں، تو پھر اس کا مطلب ہے جب سے ہوش آیا ہم تب سے ہمارا پورا سال ہی روزہ ہی ہے، یعنی کتنا بڑا اجر ہے۔ عبداللہ ابن عمر ابن العاص کے بارے میں آتا ہے کہ وہ نا روزہ رکھتے تھے، روزانہ روزہ رکھتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع کیا کہ یہ پسندیدہ نہیں ہے، آپ ایسا نہ کریں۔ انہیں فرمایا آپ نے کہ مہینے کے 3 روزے رکھ لو، یہ چاند کے جو تاریخوں کے ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، میرے اندر تو زیادہ طاقت ہے، میں تو رکھ سکتا ہوں۔ تو پھر آپ نے فرمایا چلو ایسے کرو، ایک دن روزہ رکھو اور ایک دن افطار کرو، تو اس سے زیادہ یعنی میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اور یہ صوم داؤدی ہے، داؤد علیہ السلام ایک دن روزہ رکھتے تھے اور ایک دن افطار کیا کرتے تھے۔ جب عبداللہ ابن عمر ابن العاص بوڑھے ہو گئے تو پھر وہ یاد کیا کرتے تھے کہ کاش میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جو ہے مان لی ہوتی اور میں مہینے میں 3 ہی روزے رکھتا، یعنی ایک دن روزہ ایک دن قضا نہ کرتا، کیونکہ بڑھاپا آ جاتا ہے پھر انسان میں وہ ہمت طاقت نہیں ہوتی ہے۔ تو ویسے اب اس کا آسان حال ہے، آسان طریقہ ہے کہ آپ 6 روزے شوال کے رکھ لیں، تو ایسا ہوگا کہ آپ جیسے پورا سال آپ نے روزے رکھے ہیں۔ اور ویسے یہ بتا دوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایام 20 کے روزے رکھتے تھے، چاند کی 13، 14، 15 کو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے تھے سوموار کا روزہ بھی، جمعرات کا بھی، کہ وہ ویکلی جو اعمال ہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے ہوتے ہیں، پیش کیے جاتے ہیں۔ تو اب ہمارے تو اب دیکھیے روزہ رکھنے کی عادت ہو گئی ہے، 1 مہینہ روزہ رکھ کے اب شوال کے بھی رکھ رہے ہیں، تو کوشش کریں ہر مہینے میں کچھ نہ کچھ روزے رکھنے کی عادت ڈالیں، چاہے تو 3 روزے رکھ لیں، چاہے تو سوار جمعرات کا رکھ لیں۔ اب ایسا ہے کہ عورتوں کے اپنے چھوٹے ہوئے روزے ہوتے ہیں، تو بہت زیادہ عورتیں سوال کرتی ہیں کہ کیا ہم شوال کے روزوں کے ساتھ ان کی بھی نیت کر لیں؟ تو ایک عمل میں 2 نیتیں نہیں آ سکتی ہیں، اور شوال کے روزوں کا تو ثواب ہی اپنا ہے۔ یہ تو ایسی ہے کہ کسی جگہ نماز پڑھنے کا، اگر بیت اللہ میں اگر 1,00,000 نماز کا ہے تو اب کوئی کہے کہ میں 1,00,000 نماز اب نہیں پڑھوں گا کہ میرا تو ثواب مجھے مل گیا ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ آم، آپ ایسا ہے کہ یہ نفلی روزے شوال کے ہی ہوں گے، اس کی جب نیت تو آپ بول کے نہیں کر سکتے، وہی جب آپ الارم آن کریں گی، آپ کا ارادہ ہے سحری اٹھ کے کچھ کھانے کا جو بھی، تو آپ شوال کے روزے رکھ رہی ہیں نا، تو آپ ایسا کر رہی ہیں۔ اب ایسا ہے کہ ثواب الگ چیز ہوتی ہے، جو قضا ہوتی ہے وہ الگ چیز ہوتی ہے۔ پورے شوال میں جب بھی آپ چاہیں اکٹھے 6 روزے بھی رکھ سکتے ہیں، عید کے دوسرے دن بھی رکھ سکتے ہیں، توڑ توڑ کر بھی رکھ سکتے ہیں، الگ الگ کر کے بھی، یعنی ایک ویک میں 2 رکھیں پھر اگلی ویک میں 2 رکھیں، یا شوال کے آخری 6 دنوں میں بھی آپ جو ہیں وہ 6 روزے رکھ سکتی ہیں۔ اور قضا روزے اگلے رمضان سے پہلے رکھنے چاہیے، اگر نہ رکھ سکے تو پھر اگلے رمضان سے پہلے اگر آپ نے روزے نہیں رکھے تو پھر اس رمضان کے بعد اس روزے کا فدیہ بھی دینا ہوگا اور روزے کی قضا بھی کرنی ہوگی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں اپنے قضا روزے شبان کے مہینے میں رکھا کرتی تھی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شبان کے مہینے میں کثرت سے روزے رکھتے تھے، تو وہ اپنے چھوٹے ہوئے روزے جو تھے یہ پیریڈ کے، وہ شبان کے مہینے میں رکھا کرتی تھی۔ اور قضا روزے اگلے رمضان تک اگر نہ رکھ سکے تو پھر ہر روزے کا فدیہ بھی ہے اور قضا بھی ہے۔ اور اگر کوئی ایسا بندہ بیمار ہے، اس کو ایسی بیماری آ گئی ہے کہ اس بیماری کا اب ٹھیک ہونا ناممکن ہے، یا ایسا بڑھاپا آ چکا ہے، بندہ بوڑھا ہو گیا ہے، یا ایسی کمزوری آ چکی ہے کہ اب آثار نظر نہیں آ رہے ہیں کہ وہ ٹھیک ہوں گے، تو اس کا صرف فدیہ ہی دینا ہوگا، اس کی قضا نہیں ہوگی۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔